नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। सूरह फातिहा की तिलावत की गई। अल्लाह ताला कबूल और मंजूर फरमाए। कुरान मजीद की सबसे पहली सूरत सूरह फातिहा, और ये बल्कि ये कहना चाहिए कि ये वो पहली सूरत है जो मुकम्मल नाज़िल हुई। सूरह फातिहा पहली सूरत है जो कि मुकम्मल सूरत नाज़िल हुई एक ही वक्त में। इससे पहले चंद आयात नाज़िल होती थी, और ये मुकम्मल एक सूरत जो है ये उस वक्त नाज़िल हुई मुकम्मल। इस सूरत में अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदों को, जो बंदे हदायत हासिल करना चाहते हैं इस बज़रिया कुरान, बज़रिया इस किताब के, उनके लिए एक दुआ सिखाई। अल्लाह ने एक दुआ सिखाई। कौन सी दुआ सिखाई? सीधे रास्ते पर चलने की दुआ। सीधा रास्ता बताया कि ये सीधा रास्ता है, इस पे चलने के लिए ये दुआ सिखाई अल्लाह ने कि इस तरह से दुआ मांगनी है आपने। जब हम ये फरमा रहे हैं, इस सूरत में अल्लाह ताला तरीका बता रहे हैं मांगने का। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि सबसे पहले रब का शुक्र अदा करना है। या अल्लाह तेरा शुक्र है। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। अल्लाह की हम्मद, अल्लाह की बड़ी किबरियाई, अल्लाह की बड़ाई कि तू मालिक है, हकीकी मालिक है, उसको बयान किया जा रहा है। सबसे पहले अल्लाह की तारीफ़, ठीक है, अपने खालिक और मालिक की सफ़ात का इतराफ़ करते हैं, इसका शुक्र अदा करते हैं, ठीक है। उसके बाद सीधे रास्ते पर चलने की हम दुआ मांगते हैं, या मांगी गई है। इसमें पूरा कुरान और बाकी का जो कुरान है वो इसी रास्ते की तशरीह पर है कि इस रास्ते पर चलकर, पूरा कुरान यही है। कहाँ ले जा रहा है कुरान? हमें जन्नत में ले जा रहा है। हम इस दुनिया में आए किस लिए आए? जन्नत हासिल करने के लिए। तो ये कुरान शुरू होता है सूरह फातिहा से। सूरह फातिहा में क्या अल्लाह ताला कह रहा है? अल्लाह ताला ने एक दुआ सिखाई, सीधे रास्ते की दुआ। वही सीधा रास्ता, पूरा का पूरा कुरान उसी सीधे रास्ते को लेकर आगे चलता है, उसकी तशरीह बयान कर रहा है कि वो सीधा रास्ता क्या है, वो उस पर कैसे चलना है, कैसे चलते हुए हमने जन्नत पानी है, जो इस दुनिया में आने का हमारा मकसद है। जो 1,24,000 पैगम्बर आए दुनिया में, वो इसी चीज़ की तबलीग करते रहे, इसी रास्ते को बताते रहे कि ये रास्ता है, ये रास्ता है, ये रास्ता है, इस रास्ते पर चलना है, इस रास्ते पर चलना है, ये जन्नत की तरफ जा रहा है। 1,24,000 पैगम्बरों ने यही रास्ता बताया, और वही रास्ता, इसी रास्ते पर ये सारे कुरान तशरीह हुई, इसी दुआ पर मुनस्सर। अल्लाह ताला हमें उस रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाए। मज़ीद थोड़ा सा लफ्ज़ी तर्जुमा कर लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें, इसमें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का बनाने वाला है, पालने वाला है, पालने वाला है, ठीक है। बनाने वाला है, पालने वाला है, सारे जहानों का रब है वो, ठीक है। अगर आप किसी इमारत की तारीफ़ करें तो हकीकत में वो उसके बनाने वाले की तारीफ़ होती है, ठीक है ना। तो इसमें इस दुनिया की जो आप जब भी हम तारीफ़ करेंगे वो हकीकत में अल्लाह ताला ही की तारीफ़ होगी। तमाम जहानों का परवरदिगार कहकर इस तरफ इशारा किया है कि इंसानों का जहान हो या जानवरों का, सब की तख्लीक परवरिश सब अल्लाह के ज़िम्मे, अल्लाह ने की है। अर्रहमान रहीम, अर्रहमान रहीम का बड़ा मेहरबान, नहायत रहम करने वाला। अरबी कायदे के मुताबिक रहमान के मायने हैं वो ज़ात जिसकी रहमत बहुत वसी, यानी एक्सटेंसिव हो, बहुत वसी हो, यानी इस रहमत का फ़ायदा सबको होता हो, सबको, पूरी दुनिया को, जानवर, चरिंद परिंद, मुसलमान, गैर मुस्लिम, बौद्ध मज़हब। और रहीम के मानी है वो ज़ात जिसकी रहमत ज़्यादा इंटेंसिव हो, यानी जिस पर भी हो मुकम्मल तौर पे हो, जिस पर भी हो मुकम्मल तौर पे हो।
تو یہاں پر بھی ہے دیکھیں اللہ تعالیٰ یہی فرما رہا ہے الرحمن الرحیم، اس کا مطلب یہی ہے کہ الرحمن وہ سب کے لیے رحمت ہے، کس پر؟ دنیا میں جتنے بھی ہیں، امیر غریب، بدھ مذ، مشرق، عیسائی، یہودی، لیکن ان لوگوں پر رزق سب کو مل رہا ہے، ان پر رحمان ہے، اللہ کی ذات نے رحمت کر رہی ہے، لیکن ان کا قیامت آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ آخرت میں کن کا حصہ ہوگا؟ آخرت میں جب حصہ ہوگا مومنوں کا حصہ ہوگا، ٹھیک ہے، جو اللہ کے اس راستے کو پالیں گے ان کا حصہ ہوگا قیامت والے دن، اور ان پر جو رحمت کی جائے گی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگی۔ الرحیم، ہمیشہ ہمیشہ ان پر رہے گی وہ رحمت۔ الرحمن الرحیم، اس کا یہ مطلب آ گیا بڑا مہربان، نہایت رحم والا ہے، اور وہ رحمت اس کی ہمیشہ ہمیشہ ان بندوں پر رہے گی جو مومن ہوں گے۔ مالک یوم الدین، یعنی وہی آ گیا قیامت کے دن کا مالک، بدلے کے دن کا مالک۔ اب یہ یہاں پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کی جا رہی ہے، اس کی مالک ہونے کی جو خصوصیت ہے وہ بیان کی جا رہی ہے کہ بھائی یہ مالک ہے، یہی اس نے سب کچھ بنایا ہے، یہی ہے سب کچھ، ٹھیک ہے، یہی ہے مالک سب کا۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہاں پر پھر اب اللہ تعالیٰ کیا بندے سے کہلوا رہا ہے کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ کیا؟ تیری ہی عبادت، اللہ کی عبادت۔ اب یہاں مختصر فرشتے اللہ کی عبادت کرنے کے لیے کافی تھے؟ ناکافی تو نہیں تھے نا، کہ اگر صرف اللہ کو ہماری عبادت کی ضرورت ہوتی تو فرشتے تو عبادت کر رہے تھے، لیکن اللہ نے یہاں پر انسان کو کیوں بنایا؟ انسان کو اسی لیے بنایا، اپنا خلیفہ بنا کر دنیا پہ بھیجا، اور ان کو ان کی زندگی کا مقصد بتایا کہ تم لوگوں نے جنت حاصل کرنی ہے، اور اس جنت حاصل کرنے کے لیے یہ طریقے بتا دیے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہ اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اعتراف کرنا ہے مسلمان نے، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں، ادھر ادھر نہیں مدد مانگنی ہم نے، نہ کسی پیر نے ہمیں کچھ دینا ہے، تو نہ کسی بزرگ نے دینا ہے، تو نہ کسی جانور نے دینا ہے، نہ کسی بت نے دینا ہے، ٹھیک ہے، ایون کہ آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی نہیں مانگ سکتے، کیونکہ ہم مانگنے کا حق جو ہمیں دیا وہ صرف اللہ نے، اور عبادت بھی اللہ کی کرنی ہے اور مانگنا بھی اللہ سے ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم، یہ ہے اب دعا جو اللہ نے منگوائی ہر مسلمان سے، اہدنا الصراط المستقیم، 5 ٹائم نماز میں ہم پڑھتے ہیں، ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا۔ کون سی راہ؟ سیدھی اور سچی راہ کون سی ہے؟ پورا قرآن اس کی تشریح میں ہے، اسی راہ کی، جب ہم پورا قرآن جو اس میں تشریح کر لیں گے، اگر ہم اس پر عمل کریں گے تب ہم اس راستے پر چلیں گے اور ہمیں جنت ملے گی۔ صراط الذین انعمت، ان لوگوں کا دیکھیں آ گیا نا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، وہی وہ راستہ، وہی مومنوں والا جس پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رحیم کہ اس کی رحمت رہے گی۔ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان لوگوں کا نہیں جن پر تو نے غضب کیا، اور نہ گمراہوں میں سے ہمیں کرنا۔ یہ کیسی دعا ہے اللہ تعالیٰ، اس میں تمام انسانیت اس میں ضم ہو جاتی ہے۔ انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد، انسانوں کو جنت دینے کا مقصد اللہ کا کیا تھا؟ صرف یہ کہ وہ میری کبریائی بیان کرے، میری بڑائی بیان کرے، وہ جو میں کہہ دوں یہ سفید ہے تو کہیں سفید ہے، چاہے وہ کالا ہو، اگر میں کہہ دوں یہ کالا ہے تو وہ سفید بھی ہو تو بولو نہیں کالا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ چیز بتانے کے لیے، یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے اس پر عمل کیا، جن لوگوں نے اللہ کی کبریائی، اللہ کو مالک مانتے ہوئے جو اس نے کہا اس پر چلے، وہ آنکھیں بند کر کے چلے، کیوں؟ انہیں پکا یقین تھا کہ اللہ نے جب سب کچھ بنایا، اللہ کہہ رہا تھا یہ سچ ہے، حقیقت ہے، اور اسی راستے کی دعا اللہ نے کہا ہے یہ مانگو، 5 ٹائم مانگو دعا میں۔ ہم ہر نماز سورہ فاتحہ کے بغیر تو ہوتی نہیں، کوئی بھی نماز ہو، تو ہم نے اسی چیز کو لے کر آگے چلنا ہے، دین ہم جا کر کہیں جنت کے حقدار ہوں گے۔ جب ہم سیدھا راستہ پا لیں گے تب ہم جنت کے حقدار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اور ہمارے بچوں کو، ہمارے والدین کو، پوری امت مسلمہ کو اس پر عمل